مسکینوں کو یتیموں کو اور قیدیوں کو کھلاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ ان نامو ترین اللہ کہ ہم نے تو اللہ کی رضا کے لیے کھلایا ہے ہم کوئی اس کی جزا اور شکر گزاری نہیں چاہتے ان نہ کہ ہم اپنے رب سے ڈرتے ہیں کہ جس دن اس کے سامنے ہم حاضر ہوں گے اور وہ دن بڑی اداسی کا اور سختی کا ہوگا اللہ شرداری کریو اور اللہ بھی فرماتے ہیں کہ ہم ان کو اس دن کی سختی سے پھر بچا لیں گے ولاقاہ نظرت مسرورا اور ہم ان کو اس دن تازگی اور شدابی بخشیں گے وہ جزا ہوں بیما صبر اور یہ جزا ہو گئی ان کے اس صبر کی بدولت جو انہوں نے کیا دنیا میں اور ان کے لیے جنت اور ریشمی لباس ہوگا تو محترم ناظرین کیا خوبی ہے ان لوگوں کی کہ اللہ تبارک کا مطالعہ کے اتنے انعامات ہوں گے کہ یہ دوسروں کو جو یتیم تھے مسکین تھے قیدی تھے کھانا کھلاتے تھے اور اللہ کی رضا کے لیے صورت توحا ہے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ وہ امن یتیم افلاط و امر سال فلاطن کہ اے میرے حبیب یہ جو یتیم ہے جو مانگنے والے ہیں ان پر سختی مت کیجیے ان کو ڈانٹیے مت رب العالمین اپنے حبیب کے توسط سے ہمیں یہ بات بتا اور سمجھا رہے ہیں کہ کھانا کھلانا کسی کو اس کی کتنی فضیلت ہے اللہ کو کتنا محبوب عمل ہے ابن ماجر میں کتاب الادعیمہ میں عبداللہ بن سلام رضی اللہ علیہ وسلم سے ایک روایت ہے جو یہودی عالم تھے کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام جب مدینہ طیبہ تشریف لائے تو لوگ کہتے تھے کہ اللہ کے رسول آگئے اللہ کے رسول آگئے اللہ کے رسول آگئے تو میرے دل میں خیال آیا میں بھی تو دیکھوں جب میں نے آپ کا چہرہ انمر پر نظر ڈالی تو میرے دل میں یہ بات آئی کہ یہ کسی ایسے شخص کا چہرہ نہیں ہو سکتا کہ جس پر جھوٹ باندھا جائے تو سب سے پہلے جو میں نے آپ کے زبان سے تعلیمات سنی وہ کیا تھی آپ فرما رہے تھے یا ایوہ الناس کہ آئے لوگوں سلام سلام کیجئے اور لوگوں کو کھانا کھلایا کہ اور سیدا رحمی کیا کرو یعنی جو تمہارے تعلق ہیں خوشی غمی میں شریک ہوا کرو اپنے رشتے ناتوں کو جوڑو اپنے رشتے ناتوں سے جوڑ کے رہا کرو نہ سنیام اور رات کو اس وقت کے جب لوگ سوئے ہوتے ہیں اللہ کے حضور کھڑے ہو کے نماز پڑھا کرو اس کا ذکر کیا کرو اس کا تمہیں بدلہ کیا ملے گا نہ الجنت خل سلامتی کے ساتھ اللہ کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے تو گویا نبی علیہ السلام سلام نے جنت کی چابی بتا دی وہ شارٹ کٹ بتا دیا انسان چاہتا ہے شارٹ کیس کہ کوئی شارٹ کٹ ہو کہ وہ شارٹ کٹ سے کامیابی تک پہنچ جائے تو یہ وہ شارٹ کٹ طریقے ہیں جو نبی علیہ السلام نے ہمیں بتلائے ہیں مظرم ناظرین یہ تو رمضان المبارک کا مہینہ ہے بڑی برکتوں والا مہینہ کہ جس میں سحری کے وقت بیدار ہونا بڑا ہی آسان ہے کہ انسان اللہ کے حضور کھڑا محترم ناظرین یہ تو ماہ رمضان ہے بڑی برکتوں والا مہینہ ہے صرف یتیموں اور مسکینوں کا خیال کیا جائے بلکہ سیلا رحمی کا یہ تقاضا ہے کہ انسان اپنے رشتہ داروں کو اپنے دوست احباب کو مدرو کرے اگر تو یہ قدر ممکن ہو سکے جیسا کہ ایک روایت میں ہے زیاد بن خالد رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں ترمذی شریف میں یہ روایت ہے من فطر صائما كان له مثل اجره لَا مِنْ عجل <شئیعہ> کہ جو آدمی کسی روزہ دار کا روزہ افتار کروا دیتا ہے روزہ کھلوا دیتا ہے اس کے لیے اتنا ہی اجر ہے جتنا کسی روزہ دار کے لیے اس کے روزے کا اجر ہے اب خیال آتا ہے کہ اس کے اجر سے حصہ ملے گا نہیں بلکہ اس کے اجر سے بھی کچھ کم نہیں کیا جائے گا آج کل اس نیکیوں کے بہار کے موسم میں کھانا کھلانے کی یہ بھی صورت ہے کہ اپنے بہن بھائیوں کے روزے افطار کروائیے ان کو مدعو کیجئے اپنے دسترخان پر جیسا کہ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ابن ماجہ میں ہے بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کو سعید بن معاذ نے اپنے دسترخان پر مدعو کیا جب آپ تشریف لائے آپ نے خانہ تناول کیا اور اس کے بعد انہیں یہ دعا دی افتر عندکم الصائمون و اکلت عامکم الابراد و صلت الملائکہ کہ تمہارے دسترخان پر روزہ دار کھانا کھاتے رہیں نیک لوگ تمہارے دسترخوان پر آتے رہیں اور کھانا کھاتے رہیں رشتے تمہارے لیے اللہ کے حضور رحمتوں کی دعا کرتے رہیں محترم ناظرین بہنوں اور بھائیوں یہ معلوم ہوا کہ نہ صرف مدعو کرنا چاہیے بلکہ مدعو جو کرے اس کو دعا بھی دینی چاہیے جیسے نبی علیہ والسلام نے نماز کو یہ دعا دی بھائیو یہ تو رمضان کے روزے ہیں کہ جو فرض ہیں کہ اگر انسان بغیر عذر کے چھوڑتا ہے تو اس کی واحد بھی بڑی ہے یہ ابو حرا اور ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے ایک مرفوع روایت ہے بخاری شریف میں من رمضان عذر ولا اگر کوئی بندہ ایک دن بھی رمضان کا روزہ فرض روزوں میں سے چھوڑ دیتا ہے اس کے پاس کوئی عذر بھی نہیں ہوتا اس کی بیماری کی ایسی صورت بھی نہیں ہوتی کہ وہ روزہ چھوڑے تو لم یق ہی سیام دہر وہ انسان ہو پھر اس کی تو کوئی ہی نہیں ہے بھلے وہ زندگی بھر روزے رکھتا رہے یہ جو قضا ہے یہ تو ان روزوں کی ہے کہ جو شرعی بسر کے ساتھ چھوڑے جاتے ہیں جیسے قرآن کریم میں من کان امین مریضا او اولا سفر فائدت من اخر کوئی مریض ہے کہ مرض کی اتنی سختی ہے کوئی مسافر ہے کہ سفر کی اتنی سختی ہے کہ وہ روزہ نہیں رکھ سکتا اللہ فرماتے ہیں کہ وہ بعد میں گنتی کو پورا کر لے محترم ناظرین یہ رمضان کے فرض روزے ہیں روزہ رکھنے کا اجر اتنا ہے کہ عام نفل روزے کا اتنا اجر نبی علیہ والسلام نے بیان کیا ماں میں کہ جب کوئی روزے دار اللہ کی رح میں یعنی اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھتا ہے ایک دن کا اللہ باجہ خریفہ تو اللہ تبارک و بطالہ اس دن کی بدولت جو اس نے روزے سے گزارا اس کے چہرے کو جہنم کی آگ سے ستر سال کی دوری پر کر دیتے ہیں یعنی ستر سال اس کے چہرے کو جہنم کی آگ سے دور کر دیا جاتا ہے یہ ایک عام روزہ ہے اور یہ رمضان کے جو فرض روزے ہیں ان کے بارے میں ایک روایت میں ہے کہ کل عمل میں آدم کے بیٹے کے عمل میں جب وہ کوئی نیک عمل کرتا ہے خیر کا کام کرتا ہے اللہ تعالیٰ اضافہ فرماتے ہیں الحسنۃ بعشر امثالها الا سبع مئۃ ضعف کہ اس نے نیت کی بنیاد پر اس کے عمل کو دس گنا کر کے اس کے نام اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے یہاں تک کہ سات سو گنا تک بھی بڑھا دیا جاتا ہے قال اللہ عز و الا الصوم فانه لي وانا اجزي به مگر یہ جو روزہ ہے اللہ فرماتے ہیں اس کی جزا تو میں خود دوں گا اس لیے کہ یدع تامہو شہ باتاہ اجلی کہ میرے بندے نے میری خاطر کھانا پینا چھوڑ دیا اور اپنی خواہشات کو ترک کر دیا حتیٰ کہ جائز کھانا پینا اور جائز خواہشات کو بھی صرف میرے لیے اس فجر سے لے کے روب آفتاب تک اس دوران ترک کر دیا تو محترم ناظرین یہ رمضان کا مہینہ ہے نیکیوں کی بہار کا مہینہ ہے بڑی برکتوں والا مہینہ ہے اس میں نیکیوں کو کمانے کے مختلف طریقے نبی علیہ السلام والسلام نے ہمیں بتائے ہیں جنت کے حصول کے کئی شارٹ کٹس بتائے ہیں نہ صرف ہم خود روزہ رکھیں بلکہ ہم اپنے آس پاس ارد گرد دیکھیں جو مسکین ہیں جو یتیم ہیں حتیٰ کہ جو مسکین اور یتیم نہیں بھی ہیں روزے دار ہیں ہمارے دوست احباب ہیں رشتہ دار ہیں ہم ان کی افطاری کروائیں ان کو اپنے دسترخواں پہ مدعو کریں اور اس موقع پہ دو دعائیں بھی میں آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ نبی علیہ اللاط جب روز افطار فرماتے تو آپ کون سے اضافی کلمات پڑھتے ایک تو ہے بسم اللہ وہ تو ہم پڑھتے ہیں آپ نے ہمیں تعلیم دی کسی بھی کام کو شروع کرنے سے پہلے آپ نے ایک لڑکے کو کہا تھا جو دسترخواں پہ بیٹھا ہوا تھا آپ کے ساتھ آپ نے اسے یہ تربیت فرمائی اس کو نصیحت کی کہ کل کلب یمینی کا کل با یری یعنی کا کہ اللہ کے نام سے شروع کرو دائیں ہاتھ کھاؤ اور اپنے آگے سے تناول کرو لیکن اس رمضان میں جو ہم روزہ رکھتے ہیں یہ عام حالات میں تو نبی علیہ السلاۃ وسلام یہ خاص دعا پڑھا کرتے کہ نبی علیہ السلاۃ وسلام جب کھانا تناول کر لیتے تو اس کے بعد آپ یہ دعا پڑھا کرتے اللہ اللہ کے تشکر کے یہ کلمات ہیں کہ کہ پیاس بجھ گئی رگے تر ہو گئی اور اللہ نے چاہا تو اب اجر بھی پکا ہو گیا اللہ تبارک و تعالیٰ سے محترم ناظرین بہنوں اور بھائیوں ہمیں ان باتوں کو اللہ سمجھنے کی توفیق فرمائے اور بلکہ آپ صدقہ جاریہ سمجھ کر جس قدر ہو سکے اپنے بھائی کی اس ویڈیو کو آگے شیئر بھی فرمائیں اور آئندہ بھی اصلاحی اور معلوماتی ویڈیوز آپ پہ تک پہنچی رہیں اور اس چینل کو سبسکرائب فرما لیں اور اس ساتھ ہی آج اس نشست میں اجازت دیجئے آئندہ کے لیے پھر ملتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ